بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ. 2001 کے آغاز سے 2006 کے اختتام تک مدینہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رہ کر علم حاصل کرنے کا موقع ملا. تو اس دوران ہماری ملاقات شیخین سے ہوا کرتی تھی, ڈاکٹر ضیاء الرحمن عازمی رحمہ اللہ اور ڈاکٹر فا عبد الرحیم حفظہ اللہ. ان دونوں سے گاہے گاہے ملاقات ہوتی حرم میں, مگر جب ضیاء الرحمن عازمی رحمہ اللہ کا انتقال ہوا تو ان کے پڑوس میں تقریباً 20 رسائل رہے ڈاکٹر فا عبد الرحیم حفظہ اللہ. تو انہوں نے ڈاکٹر ضیاء الرحمن عازمی رحمہ اللہ کے بارے میں ایک بڑا جملہ لکھا, کہتے ہیں میں نے ان کو اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے دیکھا, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی. میں ان کے ہاں جانے سے پہلے ان کو اطلاع دیتا, ملاقات کے وقت ان کے ہاتھ میں کاغذ کا ایک پرزہ ہوتا ماشاء اللہ, جس پر وہ کچھ علمی باتیں نوٹ کیے ہوتے. سلام دعا کے بعد اپنے نوٹ کردہ نکات کی طرف اپنی گفتگو کا رخ موڑ دیتے, اکثر علمی مسائل میں گفتگو کرتے. وہ جن موضوعات پر مجھ سے اکثر گفتگو کیا کرتے تھے انگریزی زبان اور عربی نحو. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ڈاکٹر فا عبد الرحیم حفظہ اللہ کی حفاظت فرمائے. آمین.